बेंगलुरु से जुड़ी सारी लेटेस्ट खबरों के लिए हमारे चैनल सेकुलर टाइम्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। नाज़रीन, सेकुलर टाइम्स में आप सभी का इस्तकबाल है। मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब की गिरफ्तारी पर शहर बेंगलुरु के कई सारे उलमाए कराम ने मिलकर की कॉन्फ्रेंस। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सदाए इत्तिहाद तंजीम के बानी मुजाहिद अली बाबा भी शरीक रहे। चलिए देखते हैं इनके हुकूमत से क्या मुतालबात हैं और जानते हैं मजीद तफसीलात इन्हीं की जुबानी। सेकुलर टाइम्स के लिए बेंगलुरु से मोहम्मद यूसुफ अली की रिपोर्ट। क्या मुतालिबा किया जा रहा है मरकज़ी हुकूमत से और उत्तर प्रदेश की हुकूमत से? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ऐसा मालूम हो रहा है जैसे हमें फ़िरौनी हुकूमत के अंदर क़ायम है। 7 साल से जिस तरह से हमारे उलमाए कराम के ऊपर नज़र रख कर के उनको टारगेट किया जा रहा है, इसकी मजम्मत करने के लिए हम लोग यहाँ पर जमा हुए हैं। समझ में ये नहीं आ रहा कि हमारे लोग, हमारे इतने सारे इदारे हैं, क्यों खामोश बैठे हैं। जब किसी एक आलिम को जो नामदार है उनके ऊपर जब नज़र रख कर के उनको टारगेट करते हैं तो सारा मुल्क क्यों उनके लिए खड़ा नहीं हो जाता। यही हमारी कमज़ोरी है। इस कमज़ोरी को देख कर के ये एक बाद एक हमारे बड़े से बड़े उलमा को वो टारगेट कर रहे हैं और हम लोग खामोश बैठे हुए हैं। हुकूमत से ये गुजारिश है कि इतनी फजीहत तुम्हारी अक़वाम मुत्तहिदा में हो रही है, अब तो समझ जाओ। और हमारी कौम से मुतालबा करते हैं कि एक भी अगर उलमा के ऊपर उंगली उठ जाए तो सब इकट्ठा हो जाएं। कहाँ कब तक बुज़दिली की ज़िंदगी जियोगे। हमारा ईमान तो आखिरत के ऊपर है। हक़ के लिए हम सब एक होकर के खड़े रहना चाहिए। बस मैं एक अदना सा इंसान हूँ, यहाँ सारे उलमा हैं, मैं एक फ़कीरी लाइन का आदमी हूँ। मुझे बर्दाश्त नहीं होता कि इस कदर हमारी कौम के ऊपर ये लोगों की जो जुल्म और बर्बियत हो रही है। कहीं किसी को जान से मार दिया जाता है, किसी की दाढ़ी लोच ली जाती है, किसी के ऊपर पगड़ी उछाली जाती है। कहाँ तक सह सकते हैं। अरे ऐसा कौन सा जुल्म हो गया कि हमारा ये 7 साल में इतनी कमज़ोरी हमारे अंदर आ गई कि इन लोगों के ऊपर हम लोगों ने क्या इतने भारी हो गए या हम इतने कमज़ोर हो गए इन लोगों के सामने। क्यों खड़े नहीं होते। कलमा गो है, एक हो जाओ, फिर देखते हैं हक़ और बातिल की क्या लड़ाई है। मैं मुल्क के वज़ीर आज़म से और अमित शाह से भी कहना चाहता हूँ, बस बहुत हो गया, वरना आगे यही कारवां, यही मामला नहीं चल सकता। बस ये बात मैं अपने कहते हुए फ़ौरन मौलाना को माफ़ी के साथ उनको रिहाई के तलब करता हूँ। आइंदा हमारे किसी भी उलमा के ऊपर हाथ डालने से 100 बार सोचें। जो केस के नाम ठोक देते हैं ताकि वो बाहर ना निकलें, सिर्फ मुसलमानों के लिए और किसी के लिए नहीं। क्या मुसलमान हमारे हिंदुस्तान में इस कदर कमज़ोर हो गया है? नहीं, अब तो सारे कौम को ये आवाज़ है कि उठ खड़े हो जाइए हक़ के लिए। हमें ना हक़ की तरफ जाना नहीं है, हमारे हक़ के लिए हम खड़े हो जाएं। बस ये बात मैं कहता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज यहाँ जो हम शहर के उलमाए किराम जमा हुए हैं वह इसलिए जमा हुए हैं कि हमारे मुल्क की एक मारूफ़ व मशहूर और एक अमन के दाई हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को अचानक UPATS ने गिरफ़्तार कर लिया है। उसके बाद से मुल्क के मुसलमान बेचैन हैं। आप सबको ये मालूम है कि हमारे पुरखों ने, हमारे आबा व अजदाद ने, हमारे उलमाए किराम ने इस मुल्क की तामीर व तरक्की में कितना बड़ा रोल अदा किया है। हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब को UPATS ने गिरफ़्तार करने के बाद उन पर जो उन्होंने इल्ज़ामात लगाए हैं वो समझ में आने वाले नहीं हैं। सारे इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं और हज़रत मौलाना कलीम सिद्दीकी साहब अमन के दाई हैं। उन्होंने हिंदू मुसलमानों के दरमियान भाईचारे का काम किया है और उन्होंने हमेशा से हिंदू मुसलमानों के दरमियान में गंगा जमुनी तहज़ीब को मद्देनज़र रखते हुए काम किया है। उन्होंने कभी किसी पर ज़बरदस्ती इस्लाम को कबूल नहीं करवाया है। ये सब बेबुनियाद इल्ज़ामात हैं और उलमाए किराम को इस तरह से गिरफ़्तार करना, उलमाए किराम को गंदी सियासत का निशाना बनाना और उलमाए किराम को जो है ना अपनी सियासत के लिए इस्तेमाल करना, ये कब तक चलता रहेगा। आज उलमाए किराम अगर इस तरह से गिरफ़्तार होते रहेंगे तो फिर आप जो है ना ये क्या मैसेज देना चाहते हैं कि उलमाए किराम को आप गिरफ़्तार करके लोगों में क्या मैसेज देना चाहते हैं। उलमाए किराम को निशाना बनाना या मदारिस को निशाना बनाना या मसाजिद को निशाना बनाना, ये कब तक चलता रहेगा। हम ये मुतालबा करते हैं कि हुकूमत अपना काम करें। हर पार्टी का अपना अपना एक मैनिफेस्टो होता है, अपना अपना एक एजेंडा होता है।
اس ایجنڈے کے ساتھ وہ کام کریں، لیکن اپنی اپنی سیاست کے لیے، گندی راجنیتی کے لیے علماء کو استعمال نہ کریں، مدارس والوں کو استعمال نہ کریں۔ اور مولانا کو جس یو پی اے ٹی ایس نے جن کے کہنے پر گرفتار کیا ہے، یہ بات ہمیں بھی سمجھ میں آتی ہے کہ مولانا ایک سیاسی سازش کا شکار ہوئے ہیں، مولانا سیاسی سازش کا شکار ہوئے ہیں، بس اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں ہماری مرکزی حکومت سے بھی اور یو پی حکومت سے بھی کہ مولانا کو جلد سے جلد رہا کیا جائے۔ اور ایک آواز میں کیا چاہ رہے ہیں آپ سب لوگ؟ ہم اس لیے جمع ہوئے ہیں کہ داعی اسلام حضرت مولانا محمد کلیم صدیقی صاحب کی جو ظالمانہ، جابرانہ اور فلمی اور گنڈائی طور پر جو ان کو گرفتار کیا گیا ہے اور ان پر جو بے بنیاد الزامات لگائے گئے ہیں، ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ وہ امن و عاشقی اور سکون و شانتی کا پیغام دیتے ہیں، پوری دنیا میں وہ گھومتے ہیں، آج تک ان پر کوئی ایک بھی الزام نہیں ہے۔ اور خود جو ان کے علاقے کے لوگ ہیں، ان کے گاؤں کے لوگ ہیں، ان کے دوست و احباب ہیں غیر مسلم، وہ خود ان کی سچائی کی گواہی دے رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آج تک انہوں نے ہمیں کسی طرح کا کوئی لالچ نہیں دیا ہے، پیسے نہیں دیے ہیں، ہمیں بہکایا نہیں ہے، پھسلایا نہیں ہے، اور ہمیں یہ تک نہیں کہا کہ تم اسلام قبول کر لو۔ تو ظاہر ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان پر جو بھی الزام ہے وہ سب بے بنیاد ہیں۔ یو پی کی جو اے ٹی ایس پولیس ہے، اس کا کام یہ ہے کہ جو لوگ زبردستی یعنی اللیگل طور پر لوگوں کو دھرم پریورتن کرا رہے ہیں، لالچ دے رہے ہیں، پیسے دے رہے ہیں، ان کو تو آزاد چھوڑ رکھا ہے، اور جو سنویدھان کے تحت کام کر رہے ہیں ان کے لیے پولیس ہے، اے ٹی ایس ہے، ای ڈی ہے، سب کچھ ان کے خلاف ہے۔ ظاہر ہے یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بہت ہی غیر منصفانہ طریقے سے کام چل رہا ہے۔ تو ہم لوگ جو ہے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد سے جلد مولانا محمد کلیم صدیقی صاحب کو رہا کیا جائے، اور ان پر جو الزامات لگائے گئے ہیں ان کو واپس لیا جائے، اور جس طرح ان کے خلاف میڈیا ٹرائل کیا گیا ہے اور ان کو بدنام کیا گیا ہے، اسی طرح ان سے جو ہے معافی مانگی جائے اور پورے ملک کو امن و انصاف کا پیغام دیا جائے۔ بس ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ جلد سے جلد مولانا کو رہا کیا جائے۔ تو کیا کہہ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے دو سوال کیے، ایک سوال حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم جو امن کے داعی ہیں، ان کا جو قید کر لیا گیا ہے، جو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ وہ غیر آئینی ہے، کیونکہ صرف ہمارا کرناٹک ہی نہیں، یو پی نہیں، بلکہ سارا ملک، دنیا والے یہ گواہ خود دے رہے ہیں کہ، اور ان کے بھلت پور والے خود، ان کے بستی والے گواہ دے رہے ہیں کہ امن کے داعی ہیں، کبھی ان سے کوئی غلط کام نہیں ہوا ہے۔ تو ہم تو یہ مطالبہ کرتے ہیں، ہم سارے علماء کرام یہاں جمع ہونے کا مقصد بھی یہی ہے کہ حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم پر جو غیر آئینی جو ان کے اوپر مقدمات چلایا گیا ہے، قید کر لیا گیا ہے، ہم تو یہ مطالبہ حکومت سے، یعنی ہمارے مرکزی حکومت سے اور اسی طرح یو پی حکومت سے ہم پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ حضرت کو فوراً رہا کر دیا جائے۔ حضرت کو غلط مقدمات میں پھنسانا ہمارے ملک کا جو قانون ہے اس کے خلاف ہے، یہ غیر آئینی ہے۔ تو میں ایک تو سیاسی قائدین سے، اور دوسرا جو ہے ہماری ملی سماجی جو تنظیمیں ہیں ان سے، اور تیسرا جو ہے علماء اکرام، ان تینوں احباب جو ہیں مل بیٹھ کر جو ہے ایک مضبوط جو ہے لاہی عمل تیار کریں، صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ ہمارے صوبے میں بھی جب کوئی ایسا مسئلہ ہو تو پورے مضبوطی کے ساتھ، قوت کے ساتھ اس لڑائی کو لڑیں اور حکومت کو آگاہ کریں، اس طرح کی چیزوں کو بند کریں۔ اور مولانا کا رویہ تو ماشاءاللہ پورے پھلت کے غیر مسلم احباب ان کی گواہی دے رہے ہیں، مسلمانوں کو گواہی دینے کی ضرورت نہیں ہے، غیر مسلم احباب ان کے گاؤں میں ان کی اچھائیاں بیان کر رہے ہیں۔ تو پھر یہ جو ہے حکومت پر ایک بہت بڑا جو ہے وار ہے، اور ان کا جو ہے چہرہ شرمسار ہو رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں جہاں تک جانتا ہوں کہ مولانا بالکل معصوم ہے، اور ابھی نے بھائی نے بتایا کرناٹک کے جو گورنمنٹ کے سلسلے میں کہ تبدیلی مذہب کے سلسلے میں جو قانون لایا جا رہا ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ اس سے پہلے ہمارا اسلام کا قانون ہے کہ زبردستی لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں۔ تو اگر کوئی شخص زبردستی یا کسی دوسری بنیاد پر ایمان قبول کر رہا ہے تو وہ غیر معتبر ہے۔ یہ اسلام ہمارا پہلے قانون بنا چکا ہے۔ اسلام میں جو سب سے اہم ترین چیز ہے وہ ایمان ہے، وہ دل میں ہوتا ہے۔ جس کا دل مانے گا، بخوشی قبول کرے گا، وہ اسلام قبول کر سکتا ہے۔
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حضرت مولانا کلیم صدیقی صاحب دامت برکاتہم پر جو الزامات عائد کیے گئے وہ بے بنیاد ہیں، اور آگے بڑھ کر کے شاید اگر یہ بات بھی کہا جاؤں تو شاید غلط نہ ہو کہ اس طریقے کی علماء کرام کی گرفتاریاں یہ مسلمان اور اسلام کو بدنام کرنے کی ایک سازش ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بہت ہی افسوس کے ساتھ اور درد کے ساتھ ہم لوگ جمع ہو کر یہ بات کو اپیل اور ریکویسٹ کر رہے ہیں تاکہ حکومت ان باتوں کو سمجھے، ایسا نہ ہو کہ یہ درد کو، یہ بات کو لے کر پورے ملک میں ہلہ ہو، یہ کچھ پریشانی ہو۔ یہ اگر چاہتے ہیں وہ تو تحت تک جا کر انکوائری کریں، دیکھیں کہ حقیقت میں کیا بات ہے۔ جیسے مولانا نے فرمایا، اللہ رب العزت نے ہمارے اسلام میں کہا ہے کہ کوئی زبردستی سے کوئی ایمان قبول نہیں کر سکتا، تو ظاہر سی بات ہے کہ ہم لوگ کوئی کوشش بھی کرنے کی کوئی سوال ہی نہیں ہے۔